کی سوسائٹی کے مورلز اور ایتھکس کو ٹھیک کرنا ہے کہ تم یہ پہنو گے اور لڑکوں کو یہ کرنا چاہیے اور لڑکیوں کو یہ کرنا چاہیے اور حکومت کو یہ کرنا چاہیے اور دیکھیں میں کیا کر رہا ہوں. وہ ٹھیک ہے لیکن مجھے لگتا ہے کہ کام کرنا چاہیے زیادہ باتیں کرنے کی بجائے. جگنوں سے بھرنے آنچل بیت جائے کہیں نہ یہ پل, جگنوں سے بھرنے آنچل بیت جائے کہیں نہ یہ پل, کل جو ہوگا دیکھ لیں گے کل, کل جو ہوگا دیکھ لیں گے کل.